आज को जो मेरा व्लॉग है वो है चोरी के रिलेटेड। किस तरह चोरी हमारी हुई, मेरे हस्बैंड कितना ज़्यादा बीमार रहने लग गए। ज़ाहिर बात, इतना ज़्यादा बंदे का लॉस होता है तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि एक हाँ मनी जो नकदी रकम होती है वो लेके कोई चला जाए तो वो बहुत तकलीफ़ देता है। तो किस तरह इंसान खून पसीने से एक एक करता है, तो क्या कितना मसला उनके लिए बना था और क्या पुलिस ने हमारी हेल्प की, क्या पुलिस चोरों को पकड़ सकी थी, ये भी मैं आपको आपके साथ आज जो बात है वो भी शेयर करती हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, आज की जो मेरी वीडियो है वो है चोरों के रिलेटेड। आज अगर प्लीज़ मेरी वीडियोज़ आपको अच्छी लग रही हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। क्यों? ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी सी वीडियोज़ जो है वो और बना के लेके आती रहूँ। इससे आपको आपको आप अपने आप को मोटिवेट करें ताकि जिन लोग इधर यूके में आना चाहते हैं और जो आ चुके हैं वो भी मेरे जो व्लॉग है वो भी देखा करें। और देखने से उनको देखने के बाद उनको पता चलेगा कि क्या यूके के हालात और पाकिस्तान में हम कहते तो हैं, लेकिन ये किस तरह की उधर उधर की जो हालात है वो किस तरह के और जो पाकिस्तान के हैं वो किस तरह के हैं, तो आपको इधर से भी मोटिवेट जो है वो मिल सके। तो चलिए जो आज की जो वीडियो है वो मैं आपको बताती हूँ कि चोरों के बारे में मैंने बतानी थी कि मेरे हस्बैंड की जब चोरी हुई तो फिर जो मेरे हस्बैंड की जो हालत है वो बहुत ही ज़्यादा वो बीमार रहने लगे। उनका इतना जिस्म काँपता था और उनको बहुत ज़्यादा परेशानी, सारी बातें हमें भी थी, लेकिन आपको पता है कि हमें होती तो है, हमें तो इतना उन्होंने देन लेन का उनका बाहर का होता है तो हम तो वक्ती तौर पे हम करते भी हैं, लेकिन वैसे भी आती रहती है। लेकिन जो जिस बंदे पे मेन जितनी उनके सर के ऊपर टेंशन परेशान, जिस तरह वो घर चलाते हैं उनको पता होता है कि हमने क्या क्या करना है, तो वो हमसे ज़्यादा समझते होते हैं। तो लेकिन हमें भी तकलीफ़ तो होती होती है उस तरह की, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, यही कह सकते हैं कि आप सब्र करें और सब्र खुद भी करना पड़ता है इस तरह के हालात में। तो हुआ क्या, जब मेरे हस्बैंड की फिर इतनी ज़्यादा उनकी जो बॉडी थी वो कांपने लग गई। उनको कुछ ये शुगर भी है और हाई हाई ब्लड प्रेशर भी था। इस वजह से उनको वो टेंशन, आपको पता है इस तरह का बंदा तो बिल्कुल भी नहीं ले सकता। तो जब वो उनको मैं देखती हूँ उनकी जो हालत है वो बहुत ज़्यादा ही उनकी ये ना 2 3 4 दिन इस तरह तो उनकी रही, यानी कि मंडे टू फ्राइडे तक वो इस तरह की उनकी कंडीशन जो था वो बहुत ही ज़्यादा वो संभल नहीं पा रहे थे अपने आप को। तो इतनी ज़्यादा उनको तकलीफ़ हो रही थी कि हमारे साथ क्या हो गया, ना रात को सोना ना डे के टाइम पे। तो इस तरह था, तो पुलिस को फिर बार बार कॉल, पुलिस उधर कोई भी हेल्प जो है, पुलिस ने क्या करना था, पुलिस आई है, पुलिस से घंटा हमारे घर में बैठी शाम के टाइम जो डिटेल है वो लिखते लिखते राइट करते रहे कि ऐसे ऐसे जो जो उन्होंने राइट डाउन करना था वो सब कुछ उन्होंने किया। और उसके बाद वो क्या होता है जी, वो जी हाँ सुबह पता चलेगा ऐसे ऐसे। मेरे हस्बैंड फिर सुबह के टाइम पता गया, पुलिस से वो कॉल की, बात की, पूछा उनको। वो कहने लगे नहीं अभी तक तो कोई पता नहीं। अभी आप देखें कि इधर कंट्री में पुलिस बंदा पकड़ने में कोई मुश्किल काम नहीं है उनके लिए, बहुत ईजी है। लेकिन वो जो चोरी होती है ना उसको उसको इतना सीरियस नहीं लेते। वो अगर सीरियस लेते हैं ना ज़्यादातर तो उसको लेते हैं ये जो यानी कि मर्डर हो जाता है ना, इन इस तरह की चीज़ों को वो ज़्यादा लेते हैं कि ये ज़्यादा सीरियस है। लेकिन वो जो चोरी वगैरह आती है वो नहीं सीरियस, वो इसलिए नहीं लेते। इधर जो चोर है ना वो उनकी प्रॉब्लम ये है कि वो फिर बंदे का पीछा छोड़ते नहीं है। वो हर 6 माह बाद, हर 4 माह बाद वो आपके घर में घुसे रहते हैं, तो चोरी करते रहते हैं। जैसे भी बंदा पीछे दुश्मन सा बन जाता है इस तरह होता है। उनके लिए बंदा मारना भी बहुत आसान है, उनके लिए मुश्किल नहीं होता, क्योंकि उनके पास उन्होंने नाइफ़ रखी होती है। जब कोई बंदा कुछ भी कर लेता है वो नाइफ़ लेते हैं, तो वो ना उनको मार देते हैं, तो बंदा जो है उधर ही वो ना जो डाई हो जाता है, मर जाता है बंदा। तो जब फिर मेरे हस्बैंड भी इस तरह, जब इतनी परेशान मैं भी उनको देखती थी, तो फिर मैंने किस तरह उनको तसल्ली दी। मेरे जहन में जल्दी से ख्याल आ गया, मुझे बात याद आ गई इस्लाम की। मैंने बोला देखे कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं जो सब्र को इंसान करता है सब्र करने वालों के साथ मैं हूँ। इन्नल्लाह मास्वाबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो आप सब्र करें तो इंशाल्लाह ये तो पैसे हैं तो ये तो मिल जाए। तो जब वो इस तरह परेशान होते हैं और उनका जिस्म कांपता है उस वक्त तो मुझे भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। आपको पता है इन कंट्रियों में मसला ये होता है कि पास और कोई नहीं होता घर में, ना कोई माँ, ना बहन, ना भाई, ना कोई चाचा चाचू, ना ताया, कोई रिश्ता इधर नहीं होता। तो सिर्फ खुद ही इंसान अकेले अकेले होते हैं। मैंने आपको इसलिए कहती इसलिए वो लोग डिप्रेशन में जो है ना वो बेचारे ज़्यादा रहते हैं। तो उसके बाद क्या होता है जी, वो फिर मेरे हस्बैंड इतनी ज़्यादा तकलीफ में जब रहने लग जाते हैं तो मैं फिर देखती, मैंने उनको बोला आप ये देखिए कि
اللہ تعالیٰ خود ہی فرماتے ہیں کہ میں اپنے نیک بندوں میں سے بندوں کو چنتا ہوں، چن کے پھر میں ان کو ایگزام میں ڈال دیتا ہوں، ان سے میں ایگزام لیتا ہوں، یعنی کہ میں ان کو ان کی اولاد سے بھی آزماتا ہوں، آزماتا ہوں ان کو میں، اور ان کی جان سے بھی آزماتا ہوں اور ان کے مال سے بھی آزماتا ہوں۔ تو دیکھیے اللہ پاک نے آپ کو آزمائش میں ڈالا ہے، اور صرف وہ بھی مال کے لیے۔ اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو میں نے بولا وہ بیگ فار ایگزامپل گاڑی میں رہ جاتا تو اس کو میں نے کیا کرنا تھا، اس کو ہم 1 منتھ ان پیسوں کو کھا لیتے، 2 منتھ 1 سال کھا لیتے، تو اس کے بعد وہ پیسے تو نہیں ہمیں کیا ختم ہو جانے تھے، آپ نے تو پھر بھی نہیں آنا تھا، ملنے تو ہی تھے ہمیں۔ تو پیسے تو اب اگر آپ ہیں تو آپ کی زندگی ہے تو سب کچھ ہے، آپ محنت کریں گے انشاءاللہ یہ جو بزنس ہے یہ آپ پھر سے اپنا کھڑا کر سکتے ہیں، تو بزنس تو چل پڑے گا میرے اس پھر میرے ہسبینڈ نے میرے سے پرومس کیا اور کہنے لگے کہ انشاءاللہ میں پرومس کرتا ہوں کہ آج کے بعد میں کبھی بھی ان پیسوں کا نام نہیں لوں گا کہ میری چوری ہو گئی ہے یا پھر میرا اتنا مجھے یہ پرابلم آئی ہے۔ الحمدللہ انہوں نے مجھے خود بھی تسلی دی اور خود بھی اپنے پاؤں پہ وہ کھڑے ہو گئے۔ تو ادھر کنٹری میں اس طرح کی یہ جو یورپ ہے ان کنٹری میں ہم کہتے ہیں سہولتیں بھی بہت زیادہ ہیں اور مشکلات بھی بہت ہی زیادہ ہیں۔ تو دوسرے نمبر پہ آ جاتے ہیں پولیس کی طرف۔ پولیس کیوں ادھر ہیلپ نہیں بندے کی کر پاتی، وہ اس لیے نہیں کر پاتی، وہ کہتے ہیں کہ چور تو بار بار پھر تمہارے گھر کا پیچھا کریں گے، اور وہ کہتے ہیں اگر ہم ان کو پکڑتے ہیں اریسٹ کرتے ہیں 5 to 6 month ہم ان کو بند رکھیں گے، جیل میں رکھتے ہیں، اور اس کے بعد یہ چھوٹ جائیں گے تو پھر انہوں نے کیا باہر کرنا، پھر یہ تمہارا پیچھا کریں گے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے اپنی جو ہے جان چھڑا لیں۔ لیکن وہ چور تھے کہ وہ جو میرے ہسبینڈ کی جان چھوڑنے والے نہیں تھے۔ پولیس کہتی تھی کہ یہ جو نمبر میرے ہسبینڈ نے ٹریس کیا تھا ان کو دیا تھا، وہ کہتے تھے یہ گاڑیوں پہ نہ رہے، یہ بزنس مین جو ہے وہ بزنس مین لوگ ہیں ان گاڑیوں کے نمبر ہے۔ تو میرے ہسبینڈ نے پوچھا کہ بولا کہ آپ ٹھیک ہے پتہ کرے گا، تو نہیں وہ لوگ بزنس مین ہیں، یعنی کہ انہوں نے ان کو اریسٹ نہیں کرنا تھا، انہوں نے بھی پولیس نے بھی ٹال مٹول ہی کیا۔ اور ہماری یقین آپ جانے میری بات کو بلیو کر پائیں گے کہ ذرا بھی ہیلپ ہوتی ہے انہوں نے ہماری وہ بھی نہیں کی تھی۔ پھر میرے ہسبینڈ نے یہ بھی بولا کہ جو CCTVs لگے ہوئے تھے، CCTV جو تھے تو آپ CCTV میں دیکھیں تو CCTV سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ادھر جو لوگ تھے وہ یعنی کہ انگلش لوگوں کے گھر تھے، تو ان کو بولا، وہ کسی نے تو ایک نے بولا کہ نہیں جی ہمارے گھر کا تو وہ کنیکشن ٹھیک نہیں ہے، کسی نے بولا کہ یہ ہماری تو خراب ہو گئی ہے، اس طرح یعنی کہ ادھر لوگ بھی کسی کے نا وہ ہوتا نہیں خیال وہ اس طرح کی نہیں کرتے، تو جس طرح کہ ہم ادھر کرتے ہیں یہ لوگ ڈر جاتے ہیں کہ پیچھے وہ کہیں ہمارے پیچھے نہ لگ جائے، اس طرح وہ اتنا نہیں کرتے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے جی، پھر وہ چوروں والا بھی کام میرے ہسبینڈ نے 2 4 بار کال کی پولیس کو، ادھر سے بھی وہ جو پھر کوئی یعنی کہ ہیلپ نہیں ملی تھی۔ اس کے بعد چور پھر بھی میرے ہسبینڈ کی جان نہیں چھوڑ رہے تھے، پھر ایک دن آفس میں چلے گئے میرے ہسبینڈ لوگ کر کے، ایک دن تو رستے میں پھر دوبارہ سے وہ ملے، جب شاپ سے نکلے ان کے ہاتھ میں ایک بیگ سا تھا، جب بیگ انہوں نے زور سے کھینچا ان کو پتا اس کے اندر پھر اب بنی ہوگی، لیکن ان کے اندر انہوں نے ڈاکومنٹ وغیرہ پیپر رکھے ہوئے تھے وہ تھے، انہوں نے وہ کھینچا اور ساتھ وہ لے گئے پھر دوبارہ سے، اور وہ میرے ہسبینڈ کا جو ہاتھ تھا وہ گاڑی کو لگا اور اتنا بلڈ نکل رہا تھا، پھٹ گیا اوپر سے، کہ جو ہارٹ تھا اسکن یہ والی، تو بڑی پرابلم ادھر اس ٹائم بھی کرنی پڑی، لیکن وہ پھر گھر آ گئے، وہ ان کو وہ پھر ویسے ٹینشن کے ٹینشن تھے۔ اس کے بعد پھر وہ کیا ہوتا ہے، پھر بھی وہ جان نہیں چھوڑنے والے تھے۔ پیسے تو اس دن نہ ان کو ملے، اس میں تھوڑے سے تھے، تقریباً کوئی اتنے لگا لے کے 200-300 تھا، اس سے زیادہ نہیں تھے۔ اس کے بعد پھر کیا کرتے ہیں وہ پھر آفس کا رخ کرتے ہیں، آفس میں پھر ایک دن نائٹ ٹائم چلے جاتے ہیں اور وہ سیٹرڈے کو جاتے ہیں ادھر، یقین جانے آپ لوگ کہ انہوں نے ڈسٹ بن میں اس میں رکھی تھی رابش کے لیے، انہوں نے وہ بھی چیک کر لی، انہوں نے جو کمپیوٹر ہر چیز کوئی چیز لے کے نہیں گئے، CCTV انہوں نے توڑ دی آفس میں جاتے ہی، اور باقی جو تھی چیکنگ وغیرہ سب کچھ انہوں نے لوک اندر سے توڑے اور وہ ساری چیکنگ کر کے تو وہ چلے گئے تھے، تو ادھر سے بھی ان کو کچھ نہیں ملا تھا۔ پھر میرے ہسبینڈ کی جان جو تھی وہ کس طرح چھوڑ رہی، ویڈیو تو بہت لمبی ہو جائے گی، تو انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا میرے ہسبینڈ نے ایسا کیا کیا ہے کہ اس کے بعد چور الحمدللہ چور دوبارہ ان کے پاس نہیں ہے، یا پھر ایسا کیا پڑھا انہوں نے، تو انشاءاللہ میں آپ کو کل کی ویڈیو میں وہ ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گی، کیونکہ باتیں کرنی ہوتی ہیں، باتیں کرتے کرتے ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ کتنی لمبی ہماری ویڈیو ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ میں کل آپ کے ساتھ ضرور وہ جو
آگے والا پارٹ ہے وہ نیکسٹ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آپ بھی اپنی حفاظت اسی طرح سے کریں جس طرح میرے ہسبینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم فضل سے کچھ نہیں ہوگا. میں آپ کو ادھر پھر ریمائنڈ کروا دوں کہ پلیز چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کرنا تاکہ میں لنڈن سے ریلیٹڈ اپنی لائف کے اور وظائف کے ریلیٹڈ میں آپ کے ساتھ جو باتیں ہیں وہ کرتی رہوں بتاتی رہوں آپ کو تاکہ آپ بھی اپنی لائف میں ایک سٹرونگ اور جو پرسن ہے وہ بن سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.